وی آیونو سالے خدایا تو ہم پو اپنی رحمت کر چھو مجھ گناہگار ہم تمہاری مغفرت کر چھو آیونو سالے وی آیونو سالے خدایا تو ہم پو اپنی رحمت کر چھو مجھ گناہگار ہم تمہاری مغفرت کر چھو آیونو سالے تیرا دربار ما اچھے ہم کھڑا مجھ پریشان ربا اپنا گناہ پو ہم سارا مجھ پشوان ربا آیونو سالے تیرا دربار ما اچھے ہم کھڑا مجھ پریشان ربا اپنا گناہ پو ہم سارا مجھ پشوان ربا آیونو سالے وی آیونو سالے دلا ما پیدا محبت کر چو مجھ گناہگار ہم تمہاری مغفرت کر چو آیونو سالے قیامت کا دیہاڑے ہر نفس اپنی اپنی سوچ موے گو دوزخ کی اگتے ہر ایک آدمی مزیاد خوف موے گو قیامت کا دیہاڑے قیامت کا دیہاڑے ہر نفس اپنی اپنی سوچ موے گو دوزخ کی اگتے ہر ایک آدمی مزیاد خوف موے گو نصیب قیامت ما ہم نا حضور کی شفاعتیں کر چو مجھ گناہگار ہم تمہارے مغفرتیں کر چو آیونو سالے آیونو سالے خدایا تو ہم پو اپنے رحمت کر چو مجھ گناہگار ہم تمہارے مغفرتیں کر چو آیونو سالے عتیق رحمانا صدیقی کی یا فرمائیشتے اس نظم بست مندہ کری یا خواہیشتے عتیق رحمانا عتیق رحمانا صدیقی کی یا فرمائیشتے اس نظم بست من دکری خواہشتی سلیم اللہ کئین اشعار نہ حقیقت مکر چو سلیم اللہ کئین اشعار نہ حقیقت مکر چو مجھ گناہگار ہم تمہارے مغفرت کر چو آیونو سالے آیونو سالے خدایا تو ہم پو اپنی رحمت کر چو مجھ گناہگار ہم تمہاری مغفرت کر چو آیونو سالے اس سونا کلام کی فرمائش کری ہے محترم جناب عتیق الرحمن صدیقی صاحب نے کلام تے آواز سلیم اللہ دیوبندی رابطہ نمبر 0347-8070-321 یو کلام ریکارڈنگ کریو ہے الکوثر اسلامی سٹوڈیو کراچی یو کلام تم نہ ملے گو گجر ورلڈ گوجری والسلام گجر قوم کی گوجری زبان میں تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے واسطے یوٹیوب پر گجر ورلڈ گوجری چینل ضرور سبسکرائب